بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز۔ ویورز امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ای او بی آئی پینشنرز کے حوالے سے کافی ساری نیوز اپ ڈیٹس میں آپ لوگوں کے لیے لاتا رہتا ہوں، اور آج کی نیوز جو ہے وہ میں اہم سمجھتا تھا، اس لیے میں نے بنائی ہے عید ایڈوانس پینشن کے حوالے سے۔ اور دوسری ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ یہ پینشنز کے حوالے سے نیوز میں اس لیے بناتا ہوں، بہت سارے بزرگ حضرات کو بہت فائدہ ہو جاتا ہے، ان کو گھر بیٹھے کچھ انفارمیشن مل جاتی ہے، اور سوشل میڈیا کے اوپر جو ای او بی آئی پینشنز کے لیے جو لوگ نیوز بناتے ہیں میں ان کا بھی بہت شکر گزار ہوں، کیونکہ ای او بی آئی پینشنز کے لیے جو اس طرح کی چیزیں ہیں وہ ای او بی آئی پینشنز کو اس سے بہت فائدہ بھی ہو رہا ہوتا ہے۔ تو سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ ای او بی آئی پینشنز کے حوالے سے اس دفعہ یہ تھی کہ ای او بی آئی پینشن جو ہے وہ 21 تاریخ کو یا عید سے پہلے آئے گی یا نہیں آئے گی، اور دوسری چیز یہ تھی کہ جو ہے یہ پینشن آئے گی تو وہ کتنی پینشن آئے گی۔ تو ابھی صبح 5:30 بج رہے ہیں، آج 21 تاریخ ہے، تو جیسے ہی مجھے بھی انفارمیشن ملی تو میں نے سوچا آپ لوگوں سے بھی فوراً سے میں شیئر کر دوں اور پینشن میں آپ کو دکھا بھی دوں۔ اس سے پہلے ایک ویڈیو میں نے بنائی تھی، میں نے آپ لوگوں کو میں نے یہی کہا تھا کہ جب تک کوئی آفیشیل لیٹر کوئی قانونی چیز جو ہے وہ ان کو نہیں ملے گی بینک والوں کو، تو آپ کو پینشن جو ہے وہ ریٹ آپ کا وہی رہے گا۔ تو فی الحال تک تو ریٹ وہی تھا، تو میں نے ابھی بھی جو پینشن آپ لوگوں کے اکاؤنٹ میں آ چکی ہے وہ 6,500 روپے آئی ہے، اور کافی سارے پینشنز کی پینشن آ چکی ہے، لیکن کچھ پینشنرز کی پینشن ابھی یہ کہا جا رہا ہے کہ تھوڑا ٹائم لگے گا اور وہ پینشن بھی آپ لوگوں کو مل جائے گی۔ لیکن جن لوگوں کو میسیج مل چکے ہیں کنفرم، وہ جا کے اپنی پینشن جو ہے وہ ڈیڈکٹ کر لیں، وتھ ڈرا کر لیں، اور اگر جن لوگوں کو میسیج نہیں ملا وہ تھوڑا سا انتظار کر لیں، شام تک انشاءاللہ تمام پینشنرز کی اکاؤنٹ میں پینشن چلی جائے گی۔ تو اس لیے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا، فی الحال یہ 6,500 روپے پینشن آئی ہے، تو انشاءاللہ جلد امید ہے کہ دوبارہ 8,500 روپے کر دی جائے گی۔ اس کے حوالے سے فی الحال کوئی آفیشیل قانونی لیٹر وغیرہ جاری نہیں ہوا، اس لیے تھوڑا سا انتظار کر لیں، جیسے کوئی اس طرح کا آفیشیل لیٹر یا قانونی جو ہے وہ کچھ بھی عمل درآمد ہوگا میں آپ لوگوں سے ضرور شیئر کروں گا۔ اور امید اچھے کی رکھنی چاہیے، اللہ پاک بہتر کرے گا، اور تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔